پہلی بار احساس ہوا مجھے ممتاز نسیم کے کلام سناتے ہوئے آپ لوگوں کی شرافت دیکھ کر کہ اس مشاعرے میں بہت سے فرشتے بھی آئے ہوئے ہیں. بہرحال مبارک ہو. مشاعرہ تو آپ کے تعاون سے اپنا سفر طے کر رہا ہے اور بہت ہی خوب سفر طے کر رہا ہے. جی آپ دیکھیے, آپ جنہیں سننا چاہ رہے ہیں انہیں کو میں دعوت سفر دینے جا رہا ہوں. اچھا حاضرین, آپ ناظم مشاعرہ کی حیثیت سے انتہائی اہم نام اور آپ ان کی نظامت سن رہے ہیں, لیکن آپ کی شاعر کی حیثیت سے بھی پہچان ہے, خاص شناخت ہے. آپ کے کئی مجموعے منظر عام پر آ چکے ہیں اور شاعری بھی بہت اچھی آپ کی ہے. میں ایک شعر کے ساتھ آپ کا استقبال کروں گا اور آپ کو زحمت کلام دوں گا کہ نظامت بھی کریں اور شاعری بھی سنائیں. میں ایک ابر کا ٹکڑا کہاں کہاں برسوں, میں ایک ابر کا ٹکڑا کہاں کہاں برسوں, تمام دشت ہی پیاسا دکھائی دیتا ہے. میں زحمت کلام دوں گا ممتاز ناظم مشاعرہ اور شاعر جناب منصور عثمان. السلام علیکم خواتین و حضرات, میں بڑا خوش نصیب شاعر ہوں, پہلے آیا تو وہاں سے گفتگو کی, اب اس مائک سے گفتگو کر رہا ہوں جو بعد تک جاری رہے گی. اب اس مائک پر بھی ہوں. اتنے بڑے بڑے شاعروں میں کوئی ایسا نہیں ہے جو ان تینوں مائک پر آئے. میں آپ کی محبتوں کا شکر گزار ہوں. اس سے پہلے بھی آپ کے دیار میں میری حاضری ہوئی ہے اور میں نے ہمیشہ ہی اہلیان قطر کو میں نے بہت ہی محبت کرنے والا پایا ہے اور ادب کی حفاظت کرنے والا پایا ہے. صدر مشاعرہ کے آنے کا کریڈٹ بھی تو مجھے کو جائے گا. مجھ سے پہلے تو کئی شاعروں نے پڑھا اور وہ نہیں آئے تھے. بہرحال میں کچھ شعر سناتا ہوں. عظیم عباس صاحب, ہر سیاح کے ایک بوجھ ہے دل پر جو اٹھا بھی نہیں سکتا. یہ تنہا مطلب ہے, ایک بوجھ ہے دل پر جو اٹھا بھی نہیں سکتا. کیا بوجھ ہے دل پر یہ بتا بھی نہیں سکتا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ایک بوجھ ہے دل پر جو اٹھا بھی نہیں سکتا, کیا بوجھ ہے دل پر یہ بتا بھی نہیں سکتا. تین شعر سنیں حضرات, شاہی صاحب مطلب سنیں. چاہے دل ہی جلے روشنی کے لیے, چاہے دل ہی جلے روشنی کے لیے, ہم سفر چاہیے زندگی کے لیے, ہم سفر چاہیے زندگی کے لیے. یہ آپ سب ادھر شعرائے کرام, میں ایک بات عرض کرتا ہوں کہ چاہے دل ہی جلے روشنی کے لیے, ہم سفر چاہیے زندگی کے لیے. جس صدی میں وفا کا چلن ہی نہیں, جس صدی میں وفا کا چلن ہی نہیں, ہم بنائے گئے اس صدی کے لیے. جس صدی میں وفا کا چلن ہی نہیں, ہم بنائے گئے اس صدی کے لیے. یہ جو میرے چھوٹے بھائی اور بچے بیٹھے ہیں, مختلف شاعروں نے مختلف مشورے دیے, ایک مشورہ میرا بھی, چاہے دل ہی جلے روشنی کے لیے, ہم سفر چاہیے زندگی کے لیے. دشمنی کے لیے سوچنا ہے غلط, دشمنی کے لیے سوچنا ہے غلط, دیر تک سوچیے دوستی کے لیے. دشمنی کے لیے سوچنا ہے غلط, دیر تک سوچیے دوستی کے لیے. چاہے دل ہی جلے روشنی کے لیے. میں پہلے آیا تھا تو میں نے یہ شعر سنائے تھے آپ کو کہ ہر روز نئی طرح کے غم ٹوٹ رہے ہیں. منظر اب بھی نہیں بدلا ہے, وہی حالات ہیں, بلکہ بدترین ہوتے جا رہے ہیں. ہر روز نئی طرح کے غم ٹوٹ رہے ہیں, محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہم ٹوٹ رہے ہیں, محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہم ٹوٹ رہے ہیں. وہ ظلم بھی اس دور کے انسان پہ ہوا ہے جس ظلم کو لکھنے میں قلم ٹوٹ رہے ہیں,
وہ ظلم بھی اس دور کے انسان پہ ہوا ہے جس ظلم کو لکھنے میں قلم ٹوٹ رہے ہیں. دیکھیے میں تو شعر سنا رہا ہوں, مجھ سے داد بٹورنا نہیں آتا ہے لیکن کمزور تالیاں بھی اچھی نہیں لگتی ہیں. میں چاہتا ہوں بات سچی ہو تو تالیاں. وہ ظلم بھی اس دور کے انسان پہ ہوا ہے جس ظلم کو لکھنے میں قلم ٹوٹ رہے ہیں. ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, اس پر بھی محبت میں ستم ٹوٹ رہے ہیں. ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, اس پر بھی محبت میں ستم ٹوٹ رہے ہیں. دوستو آپ ہندوستان کے ہیں, ہزاروں میل دور اپنے گھروں میں اجالا کرنے کے لیے یہاں اپنے آپ کو آپ سرو کر رہے ہیں. یہاں بیٹھ کر جو عالمی منظر نامہ آپ کی نظر میں ہے وہ بہت سی جگہوں پر نہیں ہے. میرا یہ شعر سن لیجیے. ایک دل ہی زمانے کے حوادث سے بچا تھا, اس پر بھی محبت میں ستم ٹوٹ رہے ہیں. تھی جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا, تھی جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا, اس دور میں ان کے بھی بھرم ٹوٹ رہے ہیں. تھی جن کے اشاروں پہ کبھی گردشے دنیا, اس دور میں ان کے بھی بھرم ٹوٹ رہے ہیں. ٹوٹ پھوٹ کے بعد بھی کچھ ہوتا ہے, کون کیسے کیسے ٹوٹتا ہے یہ میں عرض کرتا ہوں. یہ ٹوٹ رہے ہیں کہ بات کی کیفیت سنیں حضرات. پروفیسر صاحب جامعہ ملیہ سے تشریف لائیں اور ہمارے آنریبل تھرڈ سیکرٹری سفارت خانہ ہند کے بہت محبت سے مشاعرہ سن رہے ہیں. مشاعرے سننے چاہیے, شاعری جو ہے زندگی کے اندھیرے راستوں پہ روشنی کرتی ہے. مطلب سنیے, ٹوٹ رہے ہیں کہ بات کا کہ کوئی ہنس کے ہنسا کے ٹوٹ گیا, کوئی ہنس کے ہنسا کے ٹوٹ گیا, کوئی ہنسو بہا کے ٹوٹ گیا, کوئی ہنس کے ہنسا کے ٹوٹ گیا, کوئی آنسو بہا کے ٹوٹ گیا. میں تو ٹوٹا تھا اس کی چاہت میں, وہ مجھے آزما کے ٹوٹ گیا. میں تو ٹوٹا تھا اس کی چاہت میں, وہ مجھے آزما کے ٹوٹ گیا. دل کی قسمت بھی خوب قسمت تھی. ہماری غزل کی نزاکتوں کے امانت دار حبیب ہاشمی صاحب بیٹھے ہیں اور نئے ادب کے بہت ہی معتبر ہمارے صدر صاحب جشن, ان کی موجودگی میں پڑھتا ہوں. میں تو ٹوٹا تھا اس کی چاہت میں, وہ مجھے آزما کے ٹوٹ گیا. دل کی قسمت بھی خوب قسمت تھی جو تیرا غم اٹھا کے ٹوٹ گیا. دل کی قسمت بھی خوب قسمت تھی جو تیرا غم اٹھا کے ٹوٹ گیا. اور اتنے چہرے تھے اس کے چہرے پر, اتنے چہرے تھے اس کے چہرے پر, آئینہ تنگ آ کے ٹوٹ گیا. اتنے چہرے تھے اس کے چہرے پر, آئینہ تنگ آ کے ٹوٹ گیا, آئینہ تنگ آ کے ٹوٹ گیا. اور صاحب احساس لوگوں کا ایک اور مرثیہ اس شہر میں تھے, اتنے چہرے تھے اس کے چہرے پر, آئینہ تنگ آ کے ٹوٹ گیا. نیند خوابوں کے ڈر سے روٹ گئی, نیند خوابوں کے ڈر سے روٹ گئی, خواب پلکوں پہ آ کے ٹوٹ گیا. نیند خواب پلکوں پہ آ کے ٹوٹ گیا. بہت شکریہ, بہت نوازش. ایک تازہ غزل, اور یہ تحفہ ہے میری طرف سے بابا محفل منور رانا صاحب کے جشن کو. عرض کیا ہے کہ ایسا نہ ہو انجام پہ پچھتاؤ کسی دن. یہ کسی پر بھی کہیں بھی چشمہ کر لیجئے, پوری دنیا میں کسی کی بھی نظر کر لیجئے,
ایسا نہ ہو انجام پہ پچھتاؤ کسی دن، بہتر ہے کہ تم خود ہی سنبھل جاؤ کسی دن، بہتر ہے کہ تم خود ہی سنبھل جاؤ کسی دن۔ ہر روز یہ کہتے ہو کہ حالات برے ہیں شکیل، ہر روز یہ کہتے ہو کہ حالات برے ہیں، حالات کی گتھی بھی تو سلجھاؤ کسی دن۔ ہر روز یہ کہتے ہو کہ حالات برے ہیں، حالات کی گتھی بھی تو سلجھاؤ کسی دن۔ اور جو غزل کے صاحبان ذوق ہیں ان کے لیے یہ شعر، ہر روز یہ کہتے ہو کہ حالات برے ہیں، حالات کی گتھی بھی تو سلجھاؤ کسی دن۔ محفل میں سمجھ لیتے ہیں کچھ لوگ اشارے، محفل میں سمجھ لیتے ہیں کچھ لوگ اشارے، تنہائی میں آ کر ہمیں سمجھاؤ کسی دن۔ محفل میں سمجھ لیتے ہیں کچھ لوگ اشارے، تنہائی میں آ کر ہمیں سمجھاؤ کسی دن۔ ہم بھی تو تمہیں دیکھ کے اتراتے رہے ہیں، ہم بھی تو تمہیں دیکھ کے اتراتے رہے ہیں، تم بھی تو ہمیں دیکھ کے اتراؤ کسی دن، تم بھی تو اتراؤ کسی دن۔ اور دوستو یہ شعر اپنے ساتھ لے جائیے گا، اس سلسلے کا آخری شعر، کہ شیشے سے عداوت کا یہی حال رہا تو، شیشے سے عداوت کا یہی حال رہا تو، پتھر پہ بھی ہو جائے گا پتھراؤ کسی دن۔ شیشے سے عداوت کا یہی حال رہا تو، پتھر پہ بھی ہو جائے گا پتھراؤ کسی دن۔ دوستوں سنانے کو تو بہت ہے لیکن سننے کو بھی بہت ہے۔ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے فرض پر واپس آ جاؤں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت محبتوں سے نوازا۔ ایک ایسے ذمہ دار شاعر کے حوالے کرنا چاہتا ہوں اپنے مشاعرے کو، جو ہمارے ادب کی دنیا سے بھی تعلق رکھتا ہے اور فلم